अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। आपको वो लतीफ़ा याद होगा जो मैंने सुनाया था कि इमरान खान ने पाकिस्तानी कौम की आंखों का ऑपरेशन कर दिया है और पाकिस्तान की कौम को जो चीज़ें दिखाई नहीं देती थी अब वो पाकिस्तानी कौम वो चीज़ें देख सकती है। और इसकी वाज़ेह मिसाल ये है कि शफकत अयाज जो इमरान खान के बड़े जारहाना खिलाड़ी हैं KPK से, उन्होंने अपने ट्विटर पे एक पोल क्रिएट किया और उसमें उन्होंने सख्त बात लिखी। ज़ाहिर है मैं उसको पढ़ देता हूँ, कोई ये ना समझे कि ये मेरी राय है। ये शफकत अयाज साहब का ट्वीट है। कहते हैं कि नवाज शरीफ के खून में 3% गैरत भी बाकी हुई तो वो इस 27वीं तरमीम की हमायत नहीं करेगा। आपको इस हवाले से क्या लगता है? ये शफकत अयाज साहब ने ये पोल क्रिएट किया है और जो ये उन्होंने पोल क्रिएट किया है, इस पोल के ऊपर अब तक जो मिनिमम जिस उस पे गया वो 95% था। 95% लोगों ने कहा कि नवाज शरीफ हर सूरत में इस आईनी तरमीम को सपोर्ट करेगा और मिनिमम 95 पे गया और मैक्सिमम 97% पे गया। अभी ये इस दरमियान में है। नून लीग वाले भी आके उधर कोशिश कर रहे हैं कि वो कहें कि नहीं नहीं नवाज शरीफ साहब नई तरमीम को सपोर्ट करेंगे, लेकिन 95% पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले वो लोग जो ट्विटर पे उस पोल को वोट दे रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ हर सूरत में इस आईनी तरमीम को वोट करेगा और सपोर्ट करेगा। अब आ जाए, आज 3 नवंबर है। इमरान खान साहब पर कातलाना हमला हुआ था आज से 3 साल पहले। आज तक इमरान खान साहब की FIR दर्ज नहीं हो सकी। आज तक कातलों को अंजाम तक नहीं पहुंचाया गया। आज तक उसकी गैर जानबदाराना तहकीकात नहीं हुई। मैं बार बार ये कहता हूँ कि अरशद शरीफ साहब की शहादत का मामला हो, ज़िले शाह की शहादत का मामला हो, इमरान खान साहब पर कातलाना हमले का मामला हो, अगर इस सब में पाकिस्तान के अंदर से कोई इन्वॉल्व नहीं है तो फिर मसला क्या है जुडिशल कमीशन बनाने में, शफाफ तहकीकात करवाने में? अगर मुझे कोई कहता है कि तुमने ये काम किया है तो मैं कहूँगा कि आप अपनी मर्जी का 10 रुकनी कमीशन बनाओ, तमाम टीवी चैनल्स पे लाइव दिखाओ और मेरा एहतसाब करो। मैं तैयार हूँ, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ किया नहीं है। भाई आप क्यों नहीं इमरान खान साहब के कत्ल की गैर जानबदाराना तहकीकात होने देते? क्यों नहीं आप अरशद शरीफ साहब की शहादत के ऊपर गैर जानबदाराना तहकीकात होने देते? ज़िले शाह के ऊपर क्यों तहकीकात नहीं होती? और बहुत सारी चीज़ें हैं। खैर, सुहेल आफरीदी साहब का इसके ऊपर ट्वीट आया। मैं आगे DJ इश्तियार साहब का बताता हूँ। आज उनका सुहेल आफरीदी साहब के हवाले से एक बयान आया है। सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि आज से 3 साल पहले इसी तारीख पर पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए जिस अजीम इंसान ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, उसी इमरान खान साहब की जान लेने की कोशिश की गई थी। सवाल हमेशा यही रहेगा कि 3 नवंबर, 9 मई और 26 नवंबर को गोली क्यों चलाई? हमें सब याद है, बस तुम याद रखना। इससे आपको आप जरा अल्फाज पे गौर करें। 3 नवंबर, 9 मई, 26 नवंबर को गोली क्यों चलाई? हमें सब याद है, बस तुम याद रखना। ये चीज ये बताती है कि चीजें ठीक नहीं है। बल्कि मैं आपको 2 और भी, मैं उनके भी आपके सामने पढ़ देता हूं जो उनके ट्वीट हैं। एक वो भी है इसका, एक जो ISF के जो सदर हैं अमजद, उनका एक ट्वीट है और एक जो है वो एक और भी ट्वीट है। उससे जरा आपको ना इस वक्त PTI के अंदर जो नौजवान क़यादत है, चाहे वो ISF की है, चाहे वो यूथ की है, चाहे वो KPK की है, उनकी आपको पता चलता है कि उनके सेंटिमेंट्स क्या हैं और वो चीज़ों को किस तरफ लेकर जा रहे हैं। ये भी शफकत अयाज का ट्वीट है। वो कहते हैं कि हम कुछ नहीं भूले, इमरान खान पर कातलाना हमला करवाने वालों, अरशद शरीफ और ज़िले शाह को शहीद करने वालों, 26 नवंबर और सानिया मुरीद के सबका हिसाब लेंगे इंशाल्लाह, और वो वक्त दूर नहीं है। फिर इसी तरह से ये कहते हैं जो अमजद हैं, अमजद खान, वो ये कहते हैं कि ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी, ये जो साबिक यहाँ पे मुशीर थे एंटी करप्शन के खैबर पख्तूनख्वा में, उनके बारे में लिखते हैं कि ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी ने दुरुस्त कहा है कि वजीराबाद में इमरान खान पर हमला कोई हादसा नहीं था। ये पूरी तरह से मनसूबाबंदी के साथ किया गया कत्ल का वाज़ेह मंसूबा था। जल्द वो वक्त आने वाला है जब कातलों को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। अब आप देखें ना कि इन बयानात से आपको पता चलता है कि टेम्परेचर जो है वो ऊपर जा रहा है। इन बयानात से आपको पता चलता है कि जिनके हाथ में इस वक्त क़यादत है यूथ की, ISF की या KPK की हुकूमत है, वो किस तरह के जो है वो बयानात दे रहे हैं। फिर इसी तरह से मीना खान आफरीदी कहते हैं कि नवंबर 3 वो स्याह दिन जब हमारे कायद इमरान खान पर दिन दिहाड़े हमला करके कत्ल करने की कोशिश की गई, उनको जख्मी करके उनका खून बहाया गया। यह सिर्फ इमरान खान पर हमला नहीं था, बल्कि करोड़ों नौजवानों की उम्मीद पर हमला था, पाकिस्तान की जमहूरियत और तरक्की पर हमला था, हकीकी आज़ादी पर हमला था। कायद ने, इमरान खान ने जख्मी होने के बावजूद मुक्का लहरा कर उसी वक्त जवाब दिया था
کہ وہ اپنی قوم کے ہمراہ مافیا کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا، اسی طرح سے جناب آگے آتے ہیں، اب DGI اسپیار صاحب کی جو صحافیوں سے ملاقات ہے اس کو جو رپورٹ کیا گیا اس میں غزہ امن فوج کا فیصلہ حکومت اور پارلیمنٹ کرے گی۔ آپ اپنی رائے اس میں دے سکتے ہیں۔ DGI اسپیار صاحب یہ کہتے ہیں کہ غزہ میں فوج بھیجنی ہے نہیں بھیجنی، یہ شہباز شریف اور زرداری، پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور ان کے MNAs کریں گے، ان کی اسمبلی کرے گی کہ غزہ میں فوج بھیجنی ہے یا نہیں بھیجنی۔ پاکستان اپنی سرحدوں اور عوام کی حفاظت کے لیے تیار ہے۔ پاکستان پالیسی بنانے میں خود مختار ہے۔ فتنہ اور خوارج کے خلاف آپریشن میں 1667 دہشت گرد مارے گئے۔ فوج سیاست میں نہیں الجھنا چاہتی، فوج سیاست میں نہیں الجھنا چاہتی، فوج کو سیاست سے دور رکھا جائے۔ یہ انہوں نے سب کو کہا ہے، آپ سب کو کہا ہے، میڈیا کو انہوں نے کہا ہے کہ فوج سیاست میں نہیں الجھنا چاہتی، آپ فوج کو سیاست میں مت جو ہے وہ اس کو انوالو کریں اور اس کو آپ فوج کو سیاست سے دور رکھیں۔ DGI اسپیار کہتے ہیں کہ جرائم پیشہ اور دہشت گرد گروپ ملک میں جرائم اور سمگلنگ روکنے میں رکاوٹ ہیں۔ گورنر راج سے متعلق ان سے سوال ہوا کہ KP میں گورنر راج لگ سکتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ گورنر راج سے متعلق فیصلے کا اختیار حکومت کے پاس ہے۔ افغانستان کی شرائط معنی نہیں رکھتی، دہشت گردی کا خاتمہ اہم ہے۔ افغانستان میں منشیات سمگلرز کی افغان سیاست میں مداخلت ہے۔ افغانستان سے بڑے پیمانے پر منشیات پاکستان سمگل کی جا رہی ہیں۔ افغانستان کے لیے محبت جاگ رہی ہے تو آپ وہیں چلے جائیں۔ جو لوگ وہ کہہ رہے ہیں کہ جن کے دل میں افغانستان کی محبت ہے تو وہ افغانستان چلے جائیں۔ دہشت گرد عشر کے نام پر ٹیکس لیتے ہیں۔ زیادہ تر آپریشن بلوچستان میں ہوئے۔ حالیہ پاک افغان کشیدگی کے دوران 206 افغان طالبان مارے گئے۔ حالیہ پاک افغان کشیدگی کے دوران 112 فتنہ الخوارج ہلاک ہوئے۔ TTP نے افغان طالبان کے امیر کے نام پر بیعت کی۔ TTP افغان طالبان کی شاخ ہے۔ بھارت گہرے سمندر میں ایک اور فالس فلیگ آپریشن کی تیاری کر رہا ہے۔ بھارت نے زمین، سمندر اور فضا میں جو کچھ کرنا ہے کرے، بھارت جان لے، اس بار جواب پہلے سے زیادہ شدید ہوگا۔ اس سال 62,113 آپریشن کیے، 582 فوجی جوان شہید ہوئے صرف اس سال 2025 میں۔ مدارس کی تعداد 2014 میں 48,000، اب 1 لاکھ سے زائد ہے۔ افغانستان میں ہمارا رسپانس سوئفٹ ہے۔ کوشش کی کہ افغانستان کے ساتھ معاملات طے ہوں۔ پاکستان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ افغان سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو۔ رواں سال 62,113 آپریشن کیے، زیادہ تر بلوچستان میں ہوئے۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو انہوں نے ایک اور ان کے سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ سہیل پبلک سرونٹ ہوں، کسی پر الزام نہیں لگا سکتا۔ سہیل آفریدی خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، بس اتنا ہی کہوں گا۔ تو انہوں نے سہیل آفریدی صاحب پر انہوں نے کہا کہ وہ کوئی الزام نہیں لگائیں گے کیونکہ وہ سول سرونٹ ہے۔ 27 یعنی ترمیم کے حوالے سے کچھ اہم پوائنٹس جو صحافی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ حکومت جسٹس امین الدین خان کے آئینی بینچ کو ٹوائلٹ پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینکنے جا رہی ہے۔ 27ویں آئینی ترمیم میں آئینی بینچ کو ختم کیا جا رہا ہے کیونکہ جسٹس امین الدین خان وہ کہتے ہیں کہ جسٹس امین الدین خان جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت فوجی عدالتوں اور مخصوص نشستوں سمیت کئی کیسز میں استعمال ہوئے، وہ 27ویں آئینی ترمیم کے تحت 70 سال کی عمر تک مزید استعمال ہونے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس وقت سپریم کورٹ کے جج کی ریٹائرمنٹ ایج 65 سال ہے، اس کو 70 سال کیا جا رہا ہے۔ جسٹس امین الدین خان بہت پسند آ گئے ہیں حکومت کو اور وہ نہیں چاہتے کہ وہ ریٹائر ہوں کیونکہ وہ ریٹائر ہونے والے ہیں اگلے 1 ماہ میں۔ جو جسٹس یحییٰ خان ہیں ان کی جو ٹرم ہے وہ 2 سال اور ان کے رہ گئے ہیں، اور کیونکہ یہ آئین میں 26ویں ترمیم میں کہا گیا تھا کہ جو بھی چیف جسٹس پاکستان بنے گا وہ 3 سال رہے گا، ان کے کیونکہ ابھی 65 سال کی عمر کو انہوں نے پہنچنے میں ان کے ٹوٹل 5 سال رہتے ہیں، 2 سال بعد ان کی ریٹائرمنٹ ہے، تو یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ آئینی ترمیم کر کے جسٹس یحییٰ خان کو 65 سال کی عمر تک ریٹین کیا جائے گا، یعنی جسٹس یحییٰ خان جو ہیں وہ 2 سال مزید نہیں 5 سال مزید جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے، کیونکہ اس وقت جو جس عہدے پر بیٹھا ہے نا تو سسٹم کے اندر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہی آئیڈیل سچویشن ہے، یہ سب لوگ اگلے 5 سال موجود رہیں ورنہ عمران خان لے دے جائے گا، سب اسی طرح سے موجود رہیں، سب اسی کمٹمنٹ کے ساتھ عمران خان سے لڑتے رہیں، سب اسی کمٹمنٹ کے ساتھ الیکشن چوری کو روکتے رہیں، اس کے تحقیقات کو روکتے رہیں، اسی طرح سے عدالتوں کو چلتے رہنا دیں، اسی طرح پاکستان کے لوگوں کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے یہی ہوتا رہے، جو جس عہدے پر بیٹھا ہے بس یہی رہے گا تو سسٹم چلے گا، اگر کوئی ایک بھی ان میں سے چلا گیا تو سسٹم گر جائے گا۔ اس لیے جسٹس امین الدین خان صاحب کو بھی ریٹین کیا جا رہا ہے، جسٹس یحییٰ خان کو بھی ریٹین کیا جا رہا ہے، جسٹس ڈوگر کو بھی برقرار رکھا جا رہا ہے، جسٹس عالیہ نیلم کو بھی برقرار، مطلب کوئی یہاں سے ہل نہ پائے، کوئی ادھر ادھر نہ ہو، کوئی ایک بھی گرا تو جیسے کوئی ادھر ادھر ہوا تو جیسے کہتے ہیں نا کہ دیوار میں سے ایک اینٹ نکالیں تو وہ پھر کمزور ہو جاتی ہے، تو کوئی اینٹ نہ نکلے، بس یہ ساری اینٹیں اسی طرح سے لگی رہیں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔